ابو ظبي كورنيش. ہم نے اس جگہ کی رات کو ویڈیو بنائی تھی لیکن ابھی میرے خیال سے 5 o'clock کا ٹائم ہے. رات کو ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس جگہ کی, وہ اتنی پیاری نہیں آئی تھی, لیکن اس ٹائم کی ویڈیو بہت زبردست ہے, سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں بنا کے. بہت رومانٹک ماحول ہے اس ٹائم یہاں پہ. Fishing. بہت زبردست ماحول ہے اس ٹائم یہاں پہ. شیپ جا رہی ہے اس ٹائم, پتہ نہیں یہاں پہ اس کے اندر میرے خیال سے پارٹی ہے کہ کیا ہے. Oh my God.
ابو ظہبی کورنیش کا لوکیشن ہے، یہ بہت ہی پیاری جگہ ہے ماشاءاللہ، لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں اس ٹائم کو، ماحول کو۔ یہاں سامنے اس بورڈ میں پارٹی ہے، یہ دیکھیں سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں پارٹی چل رہی ہے اس ٹائم یہاں پہ۔